कदर करनी है तो जिंदगी में करो। चेहरे से कफन उठाते वक्त तो नफरत करने वाले भी रो पड़ते हैं। मत करो किसी से इतनी उम्मीद, हर किसी की अपनी दुनिया है। कोई कितना भी अच्छा हो पहले अपना ही सोचता है। सलीका सादगी सब आजमा कर समझ आया, बहुत नुकसान होता है अदब से पेश आने में। हर रुकावट में कोई ना कोई बेहतरी होती है, ये बात अल्लाह पाक ही बेहतर जानता है। आप दुनिया में कोशिश से हर चीज़ पा सकते हैं सिवाय उस एक शख्स के जिससे आपको मोहब्बत हो। दो चार नए दुख भी तो होते हैं ज़रूरी, बस एक मोहब्बत ही तो काफ़ी नहीं होती। एक दूसरे का साथ देने के लिए किसी मुश्किल तरीन फ़लसफ़े की नहीं बल्कि खूबसूरत एहसास की ज़रूरत होती है। जब हादसे होते होते बच जाएं तो समझ आना कि तुम पर तुम्हारे रब का खास करम है। वक्त का तो काम है गुजरना, बुरा तो सब्र करो, अच्छा हो तो शुक्र करो। जो वक्त मिले उसे खुशी से जी लिया करो, क्योंकि लौट कर सिर्फ यादें आती हैं, वक्त नहीं। जिंदगी की हकीकत बस इतनी सी कि पल भर में इंसान याद बन जाता है। अल्लाह पाक ने तो हमें वाज़ेह रास्ते बताए हैं, ये घाटे के सौदे हम खुद करते हैं। कमाल की बात है, मुझे बुरा भी वही कह गए जिनका बुरा कभी सोचा भी नहीं। जहाँ खुद को सस्ता कर दिया जाए वहाँ मोहब्बत बहुत महंगी पड़ती है। दिल इतना मजबूत तो होना चाहिए कि उदासी अगर बेबस भी कर रही हो तो किसी की तवज्जो ना मांगी जाए। जुनून था किसी के दिल में जिंदा रहने का, नतीजा ये निकला कि हम अपने ही अंदर मर गए। राब्ते सदा एक जैसे नहीं रहते, जो अजीज बनाते हैं वही फिर मरीज बनाते हैं। बहुत खास हो तुम, ये बात बताते बताते हम आम हो गए। मुआशरे के बदतरीन लोग वो हैं जो कमजोरों की गलती पर शोर मचाएं मगर ताकतवर की गलती पर खामोशी इख्तियार कर लें। मरने के बाद जितनी जमीन बादशाह के पास होगी उतनी ही फकीर के पास भी होगी। और क्या पता अल्लाह पाक की मोहब्बत पाने के लिए तुम्हें टूटना पड़े, और क्या पता तुम्हारा टूटना ही तुम्हारा मुकद्दर बदले। साथ तो जिंदगी भी छोड़ देती है, फिर लोगों से शिकायत कैसी। याद बड़ी जालिम होती है, हमेशा गलत वक्त पर गलत जगह आती है। अपने अंदर को खा गए हम, खुद में रहना मजाक थोड़ी है। जिंदगी तब खूबसूरत लगती है जब किसी के चेहरे पर मुस्कुराहट हो और वजह आप हो। अब मुझे किसी के भी बदल जाने पर हैरत नहीं होती। दर्द ने भी मेरे दामन को यूं थाम रखा है जैसे उसका भी मेरे सिवा कोई नहीं। अब आपको रही मेरे ऐबों की जुस्तजू, मैं पुरखलूस बनकर उनके हर हुनर तोलता रहा। लोग हकीकी अजीतें देकर मसनूई माफिया मांग लेते हैं। तुम मेरी चुप्पजू नहीं समझ सकते, फिर क्यों मैं अल्फाज की तस्लील करूं। लोगों को मुतासर करने के लिए अमीर का काम ना करें, लोगों को आजमाने के लिए गरीब का काम करें। ये काले हल्के हमारी अपनी खरीद है, ये सुर्ख आंखें हमें नवाजी गई हैं। इंसान का असल तारुफ उसके अल्फाज होते हैं। मत भागो उनके पीछे जिनको तुम्हारे आगे और भी लोग नजर आते हैं। गलत फहमियों के सिलसिले इतने दराज हैं, हर ईंट समझती है कि दीवार मुझसे टूट जाएगा तेरी नफरत का महल उस वक्त जब मिलेगी खबर तुझको कि हमने ये जहां छोड़ दिया। मोहब्बत ऐसी हो जो खामियों समेत हो, खूबियों पर तो दुनिया भी मरती है। गुर्बत सिर्फ माली मसला नहीं, ये इज्जत ताल्लुकात और मौके के दरवाजे भी बंद कर देती है। अपनी अकल और दूसरों के गुनाह हमेशा ज्यादा ही लगते हैं। अगर दिल में रखो तो दिल से रखो, वरना दिल रखने के लिए दिल ना रखो। लोगों के दिल जन्नत तो नहीं जो आप उसमें रहने के लिए खुद को थका रहे हैं। सच्चे लोगों को मीठी बातें करनी नहीं आती, सुकून के लिए हजूम का काम करना जरूरी है, फिर चाहे लोग तुम्हें खुद गर्ज ही क्यों न समझें। वो मोहब्बत झूठी कैसे हो सकती है जो शुरू ही दूरियों से होती हो। अगर आप बेहतरी लाना चाहते हैं तो बेखबर या अहमक दिखाई देने पर राजी रहें। वो मुझे क्यों चाहेगा, क्यों याद करेगा, भला एक तरफा मोहब्बत की भी कोई औकात होती है। बिखरी पड़ी है पत्तों की तरह लोगों की चाहते, कोई हासिल पर रो रहा है और कोई ला हासिल पर। आंसू मुस्कुराहट से ज्यादा स्पेशल होते हैं, पता है क्यों? क्योंकि मुस्कुराहट तो हर किसी के लिए होती है, मगर आंसू सिर्फ उसके लिए होते हैं जिन्हें हम खोना नहीं चाहते। हज़रत अली रज़ी अल्लाह का कौल है, जिंदगी के बेहतरीन दिन वो हैं जिनमें तुमने अपने गुनाह माफ करवा लिए। उठती ही नहीं निगाह किसी और की तरफ, एक शख्स का दीदार मुझे मैं अपने सब मसाइल में तनहा हूँ, मुझसे कोई कहता ही नहीं मैं हूँ। शिकायतें सारी जोड़ जोड़ कर रखी थी मैंने, गले अपने लगा के उसने सारा हिसाब बिगाड़ दिया। दिल से निभाओगे ऐसा मुझे वहम हुआ, एक रिश्ता उम्मीद पर शुरू और अफसोस पर खत्म हुआ। कुछ रास्तों पर मंजिलें नहीं हुआ करती, होता तो बस धोखा, उलझने तजलील। दिल से निकल सको तो माने हम, छोड़ जाना तो कोई कमाल नहीं। हम अकेले रह जाने के खौफ से बेकदरों से बंधे रहते हैं। ज़ाया न कर अपने अल्फाज हर किसी के लिए,
خاموش رہ کے دیکھ تجھے سمجھتا کون ہے۔ مخلص ہے تو مختصر ہے، مطلبی ہوتے تو ہجوم ہوتا۔ ایک صاحب سے کسی نے پوچھا انسان کا سکون کہاں چھپا ہوا ہے؟ بزرگ نے جواب دیا غفلت ہو جائے تو سجدے میں اور گناہ ہو جائے تو توبہ میں، آخر گزر ہی جائے گی حیات، یہ کوئی تاحیات تھوڑی ہے۔ اپنی بہت سی مشکلات میں اکیلا تھا میں، مجھے کسی نے نہیں کہا میں ہوں نا۔ انتظار ہمیشہ رہے گا لیکن آواز کبھی نہیں دوں گی۔ نصیب کی بات ہے، کوئی نفرت دے کر بھی پیار پاتا ہے اور کوئی لاکھ محبتیں کر کے بھی اکیلا رہ جاتا ہے۔ ہم نے ماضی کا ہر ورق پلٹا، ہم کو ہر بات کا ملال ہوا۔ زندگی کو سمجھنا ہے تو ماضی دیکھو اور اگر زندگی کو جینا ہے تو مستقبل دیکھو۔ دنیا کا خوبصورت ترین شخص وہ ہے جسے مشکل میں آواز دینا آسان ہو۔ کچھ لوگ ہمیں دیکھنا نہیں چاہتے لیکن نظریں پھر بھی ہم پر ہی رکھی ہوتی ہیں۔ مخلص انسان کی کڑواہٹ برداشت کر لیا کرو ورنہ منافق انسان کی مٹھاس آپ کو زندگی تباہ کر دے گی۔ حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کسی کا ساتھ دینا چاہتے ہیں تو کھل کر دیں ورنہ صاف انکار کر دیں۔ درمیانی راستہ منافقت کا ہے اور منافق انسان کسی رشتے کے قابل نہیں ہوتا۔ اگر کوئی مجھ سے پوچھے دنیا میں سب سے بری چیز کیا ہے تو میں کہوں گا بے بسی۔ جب انسان بے بس ہوتا ہے وہ صبر تو کر لیتا ہے لیکن وہ اسے ہی پتا ہوتا ہے کہ کیسے کرتا ہے۔ جب آپ کسی کو پسند کرتے ہیں تو آپ ان کی غلطیوں کے باوجود اسے پسند کرتے ہیں۔ جب آپ کسی سے محبت کرتے ہیں تو آپ ان سے اس کی غلطیوں سے بھی محبت کرتے ہیں۔ کسی کے کامیاب ہونے پر حسد نہ کرو، اپنی باری کا انتظار کرو۔ جب کبھی کسی ضرورت مند کی آواز تمہارے کانوں تک پہنچے تو اللہ کا شکر ادا کیا کرو کیونکہ اللہ نے اپنے بندے کی مدد کے لیے تمہیں پسند کیا ہے ورنہ وہ اکیلا ہی کافی ہے سب کے لیے۔ ایک دن آپ کے پاس وہ سب کچھ ہوگا جس کے لیے آج آپ دعا کر رہے ہو۔ میں خاموش ہو گئی ہوں کیونکہ کوئی بھی میری بات کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایک اتنی بھیانک بات ہے کہ انسان خاموش رہے جبکہ اس کے پاس کہنے کی بہت کچھ ہو۔ منافقوں کو بڑے قریب سے دیکھا ہے میں نے، یقین مانو بڑے ہی باادب ہوتے ہیں۔ ایک تنہائی کے سوا کچھ نہ رہا پاس میرے، میں نے اپنے سے زیادہ چاہا تھا اپنوں کو۔ تم تو واقف تھے حساسیت سے میری، تم نے بھی دل کھول کے دل آزاری کی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا ہم انسان کے سب اعمال وزن کریں گے مگر رونے کا نہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک آنسو سے جہنم میں آگ کے کئی سمندر بجا دیں گے۔ کسی خاندانی مرد سے واسطہ پڑے تو طوائفوں کو بھی اس سے مل جاتی ہیں اور اگر کسی نہ اہل سے واسطہ پڑے تو شریف زادیاں بھی 2 ٹکے کی ہو جاتی ہیں۔ سوچ رہا ہوں کچھ ایسا لکھوں وہ پڑھ کر روئے بھی نہ اور رات بھر سوئے بھی نہ۔ زیادہ اچھا ہونا بھی بے وقوفی ہے، پتہ ہی نہیں چلتا کہ لوگ قدر کر رہی ہیں استعمال۔ دل کو کاغذ سمجھ رکھا ہے کیا، آتے ہوئے جلاتے ہو چلے جاتے ہو۔ ہم نے ماضی کا ہر ورق پلٹا، ہم کو ہر بات کا ملال ہوا۔ ہر کوئی بچھڑ گیا ہے مجھ سے، شاید کمیاں تھی مجھ میں۔ الفاظ چابیوں کی مانند ہیں، ان کا صحیح استعمال کر کے لوگوں کے منہ بند یا دل کھولے جا سکتے ہیں۔ یقین کریں وہ عشق بڑے کمال کا ہوتا ہے جس میں آپ دونوں کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے کبھی نہیں ہو سکتے۔ جس کو میں کی ہوا لگی اسے پھر نہ دعا لگی نہ دعا لگی۔ سنی سنائی بات، دیکھی ہوئی بات اور خود پر بیتی ہوئی کیفیت برابر نہیں ہوتی۔ حضرت علی رضی اللہ نے فرمایا خوبصورتی ایک نعمت ہے لیکن سب سے خوبصورت آپ کی زبان ہے، چاہے تو دل جیت لے چاہے تو دل توڑ دے۔ ہنسی کے پیچھے کا درد، غصے کے پیچھے کا پیار اور خاموش رہنے کی وجہ ہر کوئی نہیں جان سکتا۔ اب سنبھلتے ہی نہیں رنگ ہمارے ہم سے، دل بناتے ہیں تو ویرانی سی بن جاتی ہے۔ خود کو کل سمجھ بیٹھے ہیں یہ کن کے محتاج لوگ۔ ایک رب مخلص دوسری ماں مخلص، جس چیز کی جتنی چاہت رکھو گے اتنا ہی تکاتی ہے، پھر چاہے وہ دنیا ہو یا رشتے۔ دوریوں میں ہی پرکھے جاتے ہیں رشتے، آنکھوں کے سامنے تو سبھی وفادار ہوتے ہیں۔ کوئی ملے تو یوں ملے کہ وہ ملے تو سکون ملے۔ تمہیں معلوم بھی کیسے ہوتی ہے اہمیت میری، میں نے تمہیں کبھی نظر انداز کیا ہی نہیں۔ سب کو دلاسا دینے والا شخص اکثر اپنے دکھوں میں اکیلا ہوتا ہے۔ زندگی میں سب لوگ رشتے دار یا دوست بن کر نہیں آتے، کچھ لوگ سبق بن کر بھی آتے ہیں۔ کمی نہ تھی کسی چیز کی پر اپنی ذات کو تیرے لیے ترستا دکھا، ایک لمحے میں سمٹ آیا صدیوں کا سفر۔ زندگی تیز بہت تیز ہو جیسے، شکایت نہیں مجھے کسی سے بھی، بس کچھ لوگ نظروں سے گر گئے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا زندگی میں 2 لوگوں پر تبصرہ نہ کرو، جن کو چن لو جن کو چھوڑ دو۔ حساس لوگ سب کو خوش رکھ لیتے ہیں لیکن اپنے ساتھ منافقت کر جاتے ہیں۔ میری ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ مجھ سے جڑے لوگ ہمیشہ خود کو خاص سمجھیں، میں لوگوں کی موجودگی کو خاص سے خاص تر بنا دوں، لیکن جب وہ خاص بن جاتے ہیں مجھے عام کر دیتے ہیں۔ زخم ٹھیک ہو جانے سے حادثے بھولا نہیں کرتے۔ کبھی کبھی ہم غلط نہیں ہوتے،
بس ہمارے پاس وہ الفاظ نہیں ہوتے جن سے ہم خود کو صحیح ثابت کر سکیں۔ میں نے دیکھا ہے دل کے دکھنے سے چہرے کی رنگت خود ہی بدل جاتی ہے۔ دل توڑنے والے کا حساب اللہ پر چھوڑ دو۔ جس نے تمہاری معصومیت کو تمہاری بیوقوفی سمجھ کر فائدہ اٹھایا، صبر رکھو۔ تکلیف دینے والوں کو میرا رب وہاں سے توڑے گا جہاں اسے گمان بھی نہ ہوگا۔ تلخ لہجوں سے عطا ہوئی ہے سنگ دلی اسے، پتھر سا ہو گیا ہے وہ موم جیسا شخص۔ میں خدا کو بتاؤں گا، قبر پر پاؤں رکھنے سے ڈرنے والے لوگ کتنی بے دردی سے زندہ دلوں کو کچل دیتے ہیں۔ معلوم نہیں گناہ کتنے ہیں، مگر اے میرے رب، اس ماہ رمضان کے صدقے ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بخش دے۔ آمین یا رب العالمین۔